وأحسن منك لم تر قط عيني، وأجمل منك لم تلد النساء. خلقت مبرأ من كل عيب، خلقت مبرأ من كل عيب، كأنك قد خلقت كما تشاء. یہ کتاب برکت والی ہے جسے ہم نے آپ کی طرف نازل فرمایا ہے تاکہ دانش مند لوگ اس کی آیتوں میں غور و فکر کریں اور نصیحت حاصل کریں۔ اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد بعدد کل ذرۃ مئۃ الف الف مرۃ۔ سامعین و ناظرین کرام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ دانش کرام، سورہ صافات آیت نمبر 75 سے 83 تک آج کا سبق ہے۔ آج کا موضوع، کیا ہم اللہ تعالیٰ کے نیک بندے ہیں؟ اس کے ساتھ سامعین اکرام آج کے سبق کا آغاز کرتے ہیں۔ سب سے پہلے گزشتہ سبق کا اعادہ ہوگا۔ وَلَقَدْ ضَلَّ قَبْلَهُمْ أَكْثَرُ الْأَوَّلِينَ، اور در حقیقت ان سے قبل پہلے لوگوں میں بھی اکثر گمراہ ہو گئے تھے۔ وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا فِيهِمْ مُنذِرِينَ، اور یقیناً ہم نے ان میں بھی ڈر سنانے والے بھیجے۔ فَانظُرْ كَيْفَ كَانَ عَاقِبَةُ الْمُنذَرِينَ، سو آپ دیکھیے کہ ان لوگوں کا انجام کیسا ہوا جو ڈرائے گئے تھے۔ إِلَّا عِبَادَ اللَّهِ الْمُخْلَصِينَ، سوائے اللہ کے چنیدہ و برگزیدہ بندوں کے۔ سامنے کرام، سورہ صافات آیت نمبر 75، وَلَقَدْ نَادَانَا نُوحٌ فَلَنِعْمَ الْمُجِيبُونَ، اور ہم نے پکارا، وَلَقَدْ نَادَانَا، اور ہمیں پکارا نوح علیہ السلام نے، فَلَنِعْمَ الْمُجِيبُونَ، تو ہم کتنے اچھے فریاد رس ہیں یا جواب دینے والے ہیں۔ وَنَجَّيْنَاهُ، اور ہم نے ان کو بچا لیا، وَأَهْلَهُ، اور ان کے گھر والوں کو، مِنَ الْكَرْبِ الْعَظِيمِ، سخت تکلیف سے، وَجَعَلْنَا ذُرِّيَّتَهُ هُمُ الْبَاقِينَ، اور ہم نے ان کی اولاد کو باقی رہنے والا بنایا، وَتَرَكْنَا عَلَيْهِ فِي الْآخَرِينَ، اور ان کا ذکر خیر باقی رکھا، ترکنا علیہ، اور ہم نے باقی رکھا ان کا ذکر، فی الآخرین، پیچھے آنے والوں میں، سلام علی نوح فی العالمین، سلامتی ہو نوح علیہ السلام پر تمام جہانوں میں، انا کذالک نجزی المحسنین، ہم نے اسی طرح ہم بدلہ دیے کرتے ہیں نیکوکاروں کو، انہ من عبادنا المؤمنین، بے شک وہ میرے مومن بندوں میں سے تھے، کامل ایمان والوں میں سے تھے۔ ثم اغرقنا الآخرین، پھر ہم نے غرق کر دیا دوسروں کو۔ سامعین کرام، سورت کا بنیادی موضوع تو توحید ہے، اور پھر اللہ تعالیٰ نے تذکرہ کیا ہے ایمان والوں کا کہ الا عبادک منہم الا عباد اللہ المخلصین۔ ابھی ہم نے پڑھا تھا کہ اللہ تعالیٰ کے جو نیک بندے ہیں، اور جیسے کہ ہم نے الا عباد اللہ المخلصین، مگر اللہ تعالیٰ کے نیک بندے، اللہ تعالیٰ کے نیک بندے جو ہیں وہ ہوتے ہیں، ہر زمانے میں ہوتے ہیں، اور یہاں تذکرہ ہو رہا ہے سامعین کرام اللہ تعالیٰ کے جو نیک بندے ہیں ان کی حالت کا تذکرہ ہو رہا ہے کہ وہ انبیاء کرام اپنی ڈیوٹی انجام دیتے ہیں
اللہ تعالیٰ ہر قسم کے شر و آفتوں سے انہیں بچا لیتا ہے. آج کا جو سبق ہے وَلَقَدْ نَادَانَا نُوحٌ فَلَنِعْمَ الْمُجِيبُونَ، اس میں اکثر جو قصے آ رہے ہیں نا ابھی انبیاء اکرام علیہ السلام کے، اس میں اللہ تعالیٰ نے یعنی ایک جملہ جو ہے وہ تقریباً ہر واقعے میں ایک جملہ ہے، اِنَّا كَذَلِكَ نَجْزِ الْمُحْسِنِينَ، ہم اسی طرح نیکوکاروں کو بدلہ دیتے ہیں. سامعین کرام، ایک بات جو ہے وہ ذہن نشین ہونی چاہیے. عام طور پہ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ایک کافرانہ خیال ہے شیطانی کا، جو مکے کے مشرک بھی کہا کرتے تھے کہ وَقَالُوا إِن نَتَّبِعِ الْهُدَى مَعَكَ نُتَخَطَّفْ مِنْ أَرْضِ مِنَ الْأَرْضِ مِنْ أَرْضِنَا، کہ اگر ہم اے محمد آپ کے ساتھ یہ ہدایت کی پیروی کریں تو ہمیں زمین میں اچک لیے جائیں گے. عام طور پہ سامعین اکرام ہم یہ سمجھتے ہیں، تھوڑی یہ بات توجہ سے سنیں، یہ سارا اللہ تعالیٰ پھر تفصیل بیان کر رہے ہیں کہ میں اپنے یعنی اس میں ایک یعنی جو واقعات آ رہے ہیں ابھی مختلف پیغمبروں کے، نوح علیہ السلام کے، ابراہیم علیہ السلام کے، موسیٰ علیہ السلام کے، الیاس علیہ السلام کے وغیرہ جو بھی ہیں، تو اس میں دو نکات ہیں جو زیادہ زور دیا گیا ہے ان واقعات میں. وہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے کہ میں اپنے بندوں کو اکیلا نہیں چھوڑتا، ان کی میں مدد کرتا ہوں. جیسے کہ نوح علیہ السلام نے یعنی کی مدد کی کہ قوم نوح پہ عذاب آیا اور ان کو اور ان کے مومنین کو بچا لیا گیا. اسی طرح حضرت ابراہیم کا واقعہ ہے کہ قوم نے وَأَرَادُوا بِهِ قَيْدًا فَجَعَلْنَاهُمُ الْأَسْفَلِينَ، انہوں نے ان کے خلاف ایک تدبیر چلی. اسی میں واقعات میں سے آپ کو ایک آیت سنا رہا ہوں ابراہیم علیہ السلام کے، اس سے بعد واقعہ جو ہے ابراہیم علیہ السلام کا ہے کہ وَأَرَادُوا بِهِ قَيْدًا، انہوں نے اس کے خلاف ایک تدبیر چلی، کس کے؟ ابراہیم علیہ السلام. تو ان کی تدبیر کو اللہ تعالیٰ نے ضائع کر دی، یعنی الٹا وہ نقصان میں پڑ گئے. بہرحال تو اس میں ان واقعات میں سامعین کرام دیکھیں، واقعات ہوتے ہیں عبرت کے لیے، یہ قصے کہانیوں کی کتاب معاذ اللہ نہیں ہے. اس میں اللہ تعالیٰ اپنے بندوں سے سلوک اور جنہوں نے انکار کیا اس سے سلوک کا ان واقعات میں بیان ہوتا ہے. بعض جگہ کسی چیز پر زیادہ زور ہوتا ہے، بعض جگہ کسی چیز پر زیادہ زور ہوتا ہے. یہاں جو ان واقعات میں ہے انا کذالک نجزی المحسنین، یہ اگر آپ واقعہ یہ تمام واقعات میں پڑھیں تو اس میں اللہ تعالیٰ اپنی مومنوں سے اپنی امداد کا تذکرہ کر رہا ہے کہ میں اپنے بندوں کی مدد کرتا ہوں، اور یہ اللہ تعالیٰ کا وعدہ ہے. سامعین کرام، حقا علینا ننجی المومنین، حقا علینا نصر المومنین. پھر اللہ تعالیٰ نے قرآن میں فرمایا ہے کہ حسبنا اللہ ونعم الوکیل اور نعم المولا ونعم النصیر. اور اگر آپ اس سورت کے آخر میں جائیں ولقد سبقت کلمتنا لعبادنا المرسلین انہم لہم المنصورون وان جندنا لہم الغالبون، یعنی اگر اس جو سورت ہے تو اس سلسلے میں اگر آپ دیکھیں کہ اس کی جو آخری وہ ہے آخری جو سبق ہے، یعنی آخری سبق میں کیا ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ سارے مضمون کو سمیٹ کے ایک خلاصہ بیان کرتے ہیں، اور وہ خلاصہ آپ کو میں نے بیان کیا وَلَقَدْ سَبَقَتْ كَلِمَتُنَا لَهُ، ہم پہ ہمارے سبقت لے جا چکی ہے ہماری بات اپنے رسولوں پہ کہ ان کی ضرور مدد کی جائے گی اور ہمارا لشکر جو ہے وہ غالب ہوگا. اور پھر جو ہے یعنی یہ آپ نے اور میں نے اس میں عبرت لینی ہے. اور ان واقعات میں سامعین کرام میں ضرور آپ سے عرض کروں گا کہ اس میں جو بنیادی نکات ہیں وہ کیا ہیں. اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے کہ انا کذالک نجزی المحسنین، تقریباً ان واقعات میں اگر آپ مطالعہ کریں یہ جملہ ضرور آئے گا کہ ہم اسی طرح
کرتے ہیں اپنے نیک بندوں کے ساتھ. تو اسی طرح نوح علیہ السلام کا تذکرہ ہو رہا ہے. اس میں بھی اگر آپ یعنی دیکھیں اس مضمون کو, میں نے تو سارا مضمون نوح علیہ السلام کا پڑھ دیا, اور تو اس میں کیا ہے سلام, یہ سارے اس میں جو ہے آپ دیکھیں کہ یہی نقطہ ہے کہ اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کی مدد کرتا ہے اور ان کا ذکر خیر جو ہے وہ جاری رہتا ہے, ان کا جو ہے اللہ تعالیٰ ہر طریقے سے ان کی مدد. انا کذالک نجزی المحسنین انہ من عبادنا المؤمنین. اور جہاں تک ثم اغرقنا الآخرین, یعنی اللہ تعالیٰ کا غصہ جو ہے وہ چند الفاظ میں بیان ہو رہا ہے. یعنی نوح علیہ السلام بس, بعض اوقات تو عذاب کا واقعہ تفصیل سے آیا ہے نوح علیہ السلام کا, آپ کو معلوم ہے, لیکن یہاں بس ایک جملہ ہے ثم اغرقنا الآخرین, یعنی نوح علیہ السلام کے جو مخالفین تھے ان کی دعوت سے انکار کرنے والے جو تھے ان کو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ میں نے غرق کر دیا. بہرحال اس میں یعنی ہر سامعین کرام خلاصہ کلام کا یہ ہے کہ قرآن میں جہاں بھی واقعات آئے ہیں اس سے آپ نے عبرت لینی ہے, اور اس سے وہ مرکزی نصیحت لینی ہے, اس سے مرکزی عبرت لینی ہے. تو یہاں واقعہ ہے, تذکرہ ہے اللہ کے بندے جو اللہ تعالیٰ کی ڈیوٹی سر انجام دیتے ہیں اللہ تعالیٰ ان کی مدد کرتا ہے, اور اسی طرح ہر بندے کی. انا کذالک نجزی المحسنین میں یہ مضمون ہے سامعین کرام کہ اللہ تعالیٰ کی نصرت اور امداد محض پیغمبروں تک محدود نہیں ہے, بلکہ جو بھی اللہ تعالیٰ کے بندے ہیں نیک, اللہ تعالیٰ کے حکم سے اپنی ڈیوٹیاں جو بھی سر انجام دے رہے ہیں, اور اس میں ایک عام مومن بھی شامل ہے سامنے کرام, کیونکہ وہ ہر ایک اپنی اپنی حیثیت میں اپنا کردار ادا کرتا چلا جاتا ہے ہر مومن, پھر ہر مومن کی اللہ تعالیٰ مدد کرتا ہے. اس کا وعدہ ہے قرآن میں حقاً علینا ننجی المؤمنین, میں نے آپ کو بتایا حقاً علینا نصر المؤمنین, مومن کی امداد ان کی نجات مجھ پر حق ہے اس کا. تو یہ تسلی کے یعنی اس سے تسلی ہوتی ہے. اللہ تعالیٰ گزشتہ اللہ تعالیٰ نے گزشتہ جو اللہ تعالیٰ کے بندے ہیں رسول ہیں ان کا تذکرہ فرما رہا ہے, اور ان پہ اپنے یعنی جو احسانات ہیں اللہ تعالیٰ کے یقیناً, تو ان کا تذکرہ فرما رہا ہے کہ میں اسی طرح مدد کرتا ہوں, حالات اگر مخالف بھی ہوں لیکن بہرحال میں مدد کرتا ہوں. خاص طور پہ نوح علیہ السلام کو آپ یہ تذکرہ ہم نے جو پڑھ رہے ہیں وَلَقَدْ نَادَانَا نُوحٌ, تو آپ کو معلوم ہے تقریباً 1050 سال ٹوٹل ان کی عمر تھی, کوئی 600 سال انہوں نے تبلیغ کی, 350 سال یعنی 50 سال مثال کے طور پہ اگر نبوت ملی 50 سال میں تو 600 سال انہوں نے تبلیغ کی اور 300 سال پھر بعد میں رہے. تو 600 سال سامنے کرام میں کافی عرصہ ہوتا ہے, اور 600 سال تک وہ مسلسل قوم سے قوم کو تبلیغ کرتے رہے. اب تبلیغ میں ظاہر ہے کہ کسی نے ان کے گلے میں ہار تو نہیں ڈالا ہوگا کہ آئیے آئیے جی آپ اللہ تعالیٰ کے رسول ہیں, ہم آپ کی بڑی عزت کرتے ہیں, آپ کا احترام کرتے ہیں, آپ کی سر آنکھوں پر بٹھاتے ہیں, ایسا تو نہیں ہوا. چند لوگ تھے جو ان پہ ایمان لے آئے تھے, 70-75 تاریخ کے واقعات میں آتا ہے ٹوٹل, یعنی بچے بوڑھے سب جوان ملا کے ٹوٹل 70-75 لوگ تھے. تو جتنے بھی تھے وہ ایمان لے آئے, اور پھر تقریباً 100,000 وَأَرْسَلْنَاهُ إِلَى 100,000 أَوْ يَزِيدُونَ, کم و بیش جو ہے 100,000 وہ تھے. تو اب آپ دیکھ لیں کہ اس میں 75 لوگ ہیں تو یہ 1% بھی نہیں آ رہے. 100,000 میں 1% کی جو تعداد ہے وہ تقریباً میرے حساب سے 100 بنتی ہے, اگر میں غلطی پہ نہ ہوں 100, تو 100 آدمی بھی نہیں تھے, 1% بھی نہیں تھے, 0.775% تھے, 75% لوگ تھے. تو یہ ہے نا سمجھ نکلام, اس میں تھوڑا سا میں آپ کو یہ بتاؤں ان واقعات میں کیا ہے. پہلا جو وہ ہے وَلَقَدْ نَادَانَا نُوحٌ فَلَنِعْمَ الْمُجِيبُونَ, پہلا جو جملہ ہے, پھر دوسرا جو جملہ ہے, اور یہ تیسرا جو جملہ ہے, چوتھا جو جملہ ہے, پانچواں جو جملہ ہے, ساتواں جو جملہ ہے, اور آٹھواں جو جملہ ہے, یہ سارے اللہ تعالیٰ کی رحمتوں کا اس میں تذکرہ ہے.
8 جملے ہیں نوح علیہ السلام کے بارے میں اس سورت میں، 8 جملے. تو وہ 8 جملے میں صرف ایک جملہ جو ہے وہ قوم کے بارے میں ہے، باقی یعنی غضب کے بارے میں ہے، اور باقی ساری رحمتیں بیان ہو رہی ہیں. اسی طرح پھر ابراہیم علیہ السلام کا ہم تذکرہ کریں گے انشاءاللہ. تو اب اس میں اللہ تعالیٰ کی رحمتوں کا تذکرہ ہے. اور میں جو آپ کو بات کر رہا تھا نا کہ عام طور پہ ہمارے ذہن میں یہ ہے کہ دین کا یعنی اللہ کی پارٹی کا لشکر، اگر لشکری ہم بننا چاہتے ہیں، اللہ تعالیٰ کے لشکر کا لشکری اگر بننا چاہتے ہیں، اور اگر میں آسان کر دوں یہ الفاظ کہ اگر ہم دین اسلام میں پورے کے پورے داخل ہونا چاہتے ہیں، ہمیں یوں لگتا ہے کہ ہم نقصان میں رہیں گے. یوں لگتا ہے ہمیں، کیونکہ مال و جان کا اختیار تو اللہ تعالیٰ آپ سے پہلے لے لے گا، اور اسی کے عوض تو آپ کو جنت دے گا. آپ کہتے ہیں بھائی میں تو پھر حسب منشا زندگی نہیں گزار سکتا. تو ہمیں یوں لگتا ہے کہ ہم اللہ تعالیٰ کے یعنی پھر نقصان میں رہتے ہیں. عام طور پہ دیکھیں انسان فائدے والے کام کرتا ہے، ہم دین سے دوری میں اپنا فائدہ محسوس کرتے ہیں. یہ بہت یعنی ایک دردناک سی دکھ والی بات ہے جو میں یہ کہہ رہا ہوں، ایسا نہیں ہونا چاہیے. اللہ تعالیٰ پر ایمان لا کے تو آپ فائدے حاصل کرنے والے بن جاتے ہیں، اللہ تعالیٰ دین و دنیا میں آپ کا حامی و ناصر ہو جاتا ہے. یہ ہماری کچھ شیطانیت والی ذہن ہے، اور خناس جو ہے ہمیں یہ ڈراتا ہے. الشیطان یعدکم الفقر ویأمرکم بالفحشاء، شیطان تمہیں فقر سے ڈراتا ہے اور تمہیں بے حیائی کا حکم دیتا ہے. عام طور پہ سامعین کرام، دین، مکمل دین کو ہم فائدہ ناک اپنے لیے تصور نہیں کرتے، اور کہتے ہیں ہم معاشرے سے کٹ جائیں گے. کل ہی گزشتہ دن کی بات ہے، درس قرآن ہم کر رہے تھے، ہم ہر اتوار کو کرتے ہیں، ابھی تک اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے ماہانہ درس کرتے ہیں، یہ جو میں کر رہا ہوں اس کے علاوہ. تو اس میں ایک آدمی نے یہ مجھے کہا کہ بھئی اگر ایسی بات ہے اور اس طریقے سے ہم عمل کریں تو ہم تو معاشرے سے کٹ جائیں گے، ہمارا کوئی دوست نہیں رہے گا، کچھ بھی نہیں رہے گا، ہم تو اکیلے ہو جائیں گے. یہ بات جو ہے یہ شیطان کی ہے، شیطانی خیال ہے کہ ہم اکیلے ہو جائیں گے. میں نے کہا اکیلے تو ہو جائیں گے، لیکن اللہ تعالیٰ نے، اللہ کے رسول نے خوشخبری دی ہے، سبق المفردون، کہ جو منفرد لوگ ہیں، جو یکتا لوگ ہیں، وہ تو سب کے سبقت لے جائیں. اور وہ قرآن میں بھی ہے، والسابقون، وہ سورہ اس میں ہے نا، سورہ واقعہ میں، کہ تین دھڑے ہو جائیں گے لوگ. اس میں جو ہے والسابقون والسابقون اولئک المقربون، جو سبقت لے جانے والے ہیں یہی مقرب ہیں. تو ہمارے ذہن میں عام طور پہ میں آپ کو عرض کروں کہ دین پر عمل کرنے میں، چاہے وہ مرد ہیں یا خواتین ہیں، یہ دین کو کے پاس جانے سے کتراتی ہیں یا کتراتے ہیں. اور اس میں وجہ یہ ہے کہ ایک تو وہ منزل ہماری منزل نہیں ہے. کیوں کتراتے ہیں؟ کہ وہ منزل ہماری منزل نہیں ہے جو کہ اللہ تعالیٰ ہمیں دینا چاہتا ہے، یا اللہ کے رسول ہمیں جس طرف دعوت دینا چاہتے ہیں وہ ہم اپنی منزل بنانا نہیں چاہتے. تو دین کی تو پھر قطعاً ضرورت نہیں ہے. ایک بات بالکل واضح ہو جانی چاہیے کہ اگر اللہ آپ کی منزل نہیں ہے اور آپ کا رخ دنیا کی طرف ہے، دنیا کی چاہت ہے، پھر دین کی آپ کو ضرورت نہیں پڑے گی. یعنی نہ قرآن کی پھر ضرورت ہے، پھر نہ سنت رسول کی ضرورت ہے، نہ کسی چیز کی، نہ پھر تو شیطان ہے، اور شیطان نے بھی اللہ تعالیٰ سے منہ موڑ کے اپنی رائے کے مطابق ایک بات کر لی تھی تو وہ مردود ہو گیا تھا. ہم نے بھی اللہ تعالیٰ کی یاد سے اگر ہم رخ زندگی بدل لیتے ہیں تو پھر زندگی آرام سے نہیں گزرے گی، یہ بات میں آپ کو کہہ دوں. بہرحال یہاں جو تذکرہ ہو رہا ہے یا اللہ تعالیٰ کے نیک بندوں کا ہو رہا ہے، اور جو میں نے آپ کو بات شروع کی تھی کہ عام طور پہ ہم دین میں مکمل طور پہ رجوع نہیں کرنا چاہتے، اس میں اپنا نقصان سمجھتے ہیں. بہرحال باقی تو تفصیلات ہیں، میں آپ کو کہتا رہتا ہوں. اب یہاں تذکرہ ہو رہا ہے وَلَقَدْ نَادَانَا نُوحٌ فَلَنِعْمَ الْمُجِيبُونَ، اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے کہ ہمیں پکارا نوح نے،
علیہ الصلات والسلام. فَلَا نِعْمَ الْمُجِيبُونَ، ہم کتنے اچھے جواب دینے والے ہیں، یعنی اس کی دعا قبول کرنے والے ہیں، فریاد رس ہیں، پکار. اب وہ پکار کیا تھی؟ ظاہر ہے کہ وہ ان کی جو جس قوم میں ڈیوٹی تھی، تو جب ان پہ واضح ہو، اللہ تعالیٰ کی طرف سے واضح ہو گیا، تو انہوں نے پکارا، رب انہم عصونی واتبعوا من لم یزدہ مالہ وولدہ الا خسارہ ومکر مکر کبارہ، اور وقالوا لا تذرن آلہتکم ولا تذرن ودا ولا سعا ولا یغوث ویعوق ونسر وقد اضلوا کثیرا، رب لا تذر علی الارض من الکافرین دیارا. یہ وہ دعا تھی، اور وہ دعا بھی حکم ربی کی وجہ سے ہوئی. یہ آپ کو میں بتا دوں، پیغمبر کبھی مایوس نہیں ہوتا اپنی قوم سے، اپنی، لیکن جب اللہ تعالیٰ ان کو بتا دے کہ بھائی، جیسے کہ نوح علیہ السلام کو دوسری جگہ ہے، انہ لن یؤمن من قومک الا من قد آمن فلا تبتئس بما کانوا یعملون، کہ اب تمہاری اس بات پر کوئی یہ ایمان نہیں لائے گا. تو بہرحال پھر انہوں نے دعا کی، اور پھر اللہ تعالیٰ نے ان کو حکم دیا کہ کشتی بناؤ. وہ واقعہ دوسری جگہ ہے، میں اس کی تفصیل میں نہیں جانا چاہتا، لیکن یہاں جو ہمیں پکارا نوح نے، اور پھر فلا نعم المجیبون، ہم بہت اچھے فریاد رس ہیں، یعنی جو مجھ سے دعا مانگتا ہے ایک طریقے اور اس کے مطابق، تو ہم اس کو ضرور قبول کرتے ہیں. وَنَجَّيْنَاهُ وَأَهْلَهُ مِنَ الْكَرْبِ الْعَظِيمِ، اور میں نے ان کو اور ان کے گھر والوں کو بڑی تکلیف سے نجات دے دی. وَجَعَلْنَا ذُرِّيَّتَهُ هُمُ الْبَاقِينَ، اور ان کی اولاد جو ہے ان کو باقی رکھا، یعنی ان کی نسل کو باقی رہنے والا بنایا. اور یہ تاریخی حصہ ہے کہ وہ نوح علیہ السلام کے تین بیٹے تھے، حام، یافث، سام، تو انہی کی اولاد پھر چلی ہے. وَتَرَكْنَا عَلَيْهِ فِي الْآخِرِينَ، ان کا ہم نے تذکرہ اچھے لوگوں میں چھوڑ دیا، پیچھے آنے والوں میں، جیسے کہ ہمارے قرآن میں ہے ان کا تذکرہ، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا ہے. تو ان کا تذکرہ اچھے انداز میں ہم لوگ کہتے ہیں، ہم بھی نوح علیہ السلام پہ سلام بھیجتے ہیں، جب بھی نام لیتے ہیں علیہ السلام کہتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ سلام علی نوح فی العالمین، اور نوح علیہ السلام پہ سلام ہو، اللہ تعالیٰ کی طرف سے سلامتی ہو تمام جہانوں میں. سلام علی نوح، اچھا، اِنَّا كَذَلِكَ نَجْزِ الْمُحْسِنِينَ، ہم بے شک نیکوکاروں کو اسی طرح بدلہ دیا کرتے ہیں. اِنَّهُ مِنْ عِبَادِنَا الْمُؤْمِنِينَ، وہ نوح جو تھے وہ میرے کامل ایمان والے بندوں میں سے تھے. ثم اغرقنا الآخرین، اور پھر ہم نے غرق کر دیا دوسروں کو، یعنی جو ان کے جنہوں نے ان کی دعوت قبول نہیں کی تھی، اللہ تعالیٰ فرما رہے ہم نے ان کو غرق کر دیا. اور بہرحال یہاں تو تھوڑا تذکرہ ہے، لہٰذا میں اس کی تفصیل میں نہیں جاؤں گا قوم کے بارے میں، یہاں تو ایک جملہ ہے بہرحال. وَإِنَّ مِنْ شِيَعْتِهِ لَإِبْرَاهِيمَ، اور اسی گروہ میں سے، ان کے گروہ میں سے ابراہیم علیہ السلام بھی تھے، یعنی ابراہیم علیہ السلام بھی انہی کی طرح یعنی رسول تھے، اور اللہ تعالیٰ ان کا تذکرہ فرما رہا ہے. اس جا ربہ بقلب سلیم، جب وہ آئے اپنے رب کی بارگاہ میں قلب سلیم لے کے. قلب سلیم، سامعین کرام، ہر مومن کا دل جو ہے وہ قلب سلیم ہوتا ہے، اور قلب سلیم کے بارے میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، یوم لا ینفع مال ولا بنون الا من اتى اللہ بقلب سلیم، اس دن قیامت کے دن مال اور اولاد کام نہیں آئے گی، لیکن جو اپنے ساتھ سالم دل لے کے آ جائے. اب سالم دل سے کیا مراد ہے، تھوڑا سا اس پہ بات کریں گے سامعین کرام. سالم دل جو ہے وہ ایسا دل ہے جو غیر اللہ کی محبت سے پاک ہو، اور اس نے، یعنی انسان، وہ انسان، اس انسان کا دل قلب سلیم ہے جس نے اپنے نفس کا تزکیہ کر لیا. قد افلح من تزکا، یا قد افلح من زکاہا، جس نے اس نفس کا تزکیہ کر لیا، اپنے قلب کو پاک کر لیا، اپنے نفس کو پاک کر لیا، تو
وہ جو ہے وہ دل جو ہے وہ پھر سالم ہو گیا. ہمارا دل تو عام طور پہ سامعین کرام محبت الہی تو اس میں نہیں ہے, کیونکہ دو محبتیں ایک دل میں یکجا نہیں رہ سکتی. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے ما جعل اللہ لرجل من قلبین فی جوفہ, اللہ تعالیٰ نے کسی کے دل میں کوئی دو دل نہیں بنائے ہیں. تو اس وقت تو سامعین کرام اگر ہم اپنے دلوں پہ نگاہ ڈالتے ہیں تو اس میں دنیا کی, دنیا والوں کی محبتیں تو ہیں, لیکن یہ ہے کہ اللہ کی محبت سے یہ دل پاک ہے. تو یہ تو قلب سلیم نہیں ہے. اس کو تو دیکھیں, یہ اس پہ محنت کرنی ہوتی ہے. محنت آپ کریں گے, ایک چیز, ایک کام, ایک تزکیے کا کام کریں گے تو تزکیہ ہوگا. اور مومن کی یہ صفت اللہ تعالیٰ نے بنائی ہے, والذین ہم للزکات فاعلون, سورہ مومنون کی ابتدائی آیت ہے کہ یہ لوگ تزکیے کے کام کرتے ہیں, فعل کرتے ہیں, تزکیہ نفس کے لیے کوشش کرتے ہیں, محنت کرتے ہیں. سامعین کرام بہرحال یہ اس پہ انشاءاللہ ہو سکتا ہے اللہ تعالیٰ نے چاہا تو اگلے درس میں بھی تھوڑی سی بات کریں گے. ابھی ہمارا وقت پورا ہے اور میں تلاوت کرتا ہوں, میرے ساتھ دہرائیے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. وَلَقَدْ نَادَانَا نُوحٌ فَلَنِعْمَ الْمُجِيبُونَ وَنَجَّيْنَاهُ وَأَهْلَهُ مِنَ الْكَرْبِ الْعَظِيمِ وَجَعَلْنَا ذُرِّيَّتَهُ هُمُ الْبَاقِينَ وَتَرَكْنَا عَلَيْهِ فِي الْآخِرِينَ سلام على نوح في العالمين إنا كذلك نجزي المحسنين إنه من عبادنا المؤمنين ثم أغرقنا الآخرين وَإِنَّ مِنْ شِيعَتِهِ لَإِبْرَاهِيمَ. سامعین کرام اب ان آیات کی کا ترجمہ سنا دیں. وَلَقَدْ نَادَانَا نُوحٌ, اور پکارا ہمیں نوح نے, فَلَنِعْمَ الْمُجِيبُونَ, اور بہت اچھے تھے, یعنی ہم بہت اچھا جواب دینے والے ہیں, یعنی دعا قبول کرنے والے ہیں. وَنَجَّيْنَاهُ, ان کو ہم نے نجات دے دی, وَأَهْلَهُ, اور ان کے گھر والوں کو, مِنَ الْكَرْبِ الْعَظِيمِ, بڑے دکھ سے. وَجَعَلْنَا ذُرِّيَّتَهُ هُمُ الْبَاقِينَ, اور ان کی اولاد کو ہم نے باقی رکھا. وَتَرَكْنَا عَلَيْهِ فِي الْآخِرِينَ, اور ان کا تذکرہ آخر, یعنی پچھلے لوگوں میں ان کا تذکرہ ہم نے رکھا. سلام علی نوح فی العالمین, تمام جہانوں میں سلامتی ہو نوح پر. انا کذلک نجزی المحسنین, اسی طرح ہم بدلہ دیتے ہیں نیکوکاروں کو. و انہ من عبادنا المؤمنین, بے شک وہ ہمارے مومن بندوں میں سے تھے. ثم اغرقنا الآخرین, پھر ہم نے غرق کر دیا دوسرے لوگوں کو. اب ان آیات کی تلاوت اور ترجمہ سنتے ہیں. وَلَقَدْ نَادَانَا نُوحٌ فَلَنِعْمَ الْمُجِيبُونَ And Noah called out to us, and we are the best of responders. وَنَجَّيْنَاهُ وَأَهْلَهُ مِنَ الْكَرْبِ الْعَظِيمِ And we saved him and his family from the great calamity. وَجَعَلْنَا ذُرِّيَّتَهُ هُمُ الْبَاقِينَ And we made his descendants the survivors. وَتَرَكْنَا عَلَيْهِ فِي الْآخِرِينَ And we left mention of him among those who succeeded. سَلَامٌ عَلَى نُوحٍ فِي الْعَالَمِينَ
peace be upon Noah among all people. Inna kadhalika najzil muhsinin. With us reward the righteous. Innahu min ibadina al-mu'minin. He was one of our believing servants. Thumma aghraqna al-akharin. Then we drowned the others. وَإِنَّ مِنْ شِيعَتِهِ لَإِبْرَاهِيمِ. Of his kind was Abraham. اس کے ساتھ ہی آج کے درس کا وقت اختتام کو پہنچا. انشاءاللہ اگلے درس میں ملاقات ہوگی. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.